बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बरक़ात रिज़वी हैदराबाद न्यूज़ की जानिब से आपकी खिदमत में तवज्जो तलब के साथ हाजिर है। नाज़रीन, हम हमारे प्रोग्राम को वैसे तो हम मुख्तलिफ़ मौक़ों पे मुख्तलिफ़ प्रोग्राम पेश करते हैं, मगर अभी गुज़िश्ता दिनों नमल हैदराबाद में जो है ईद के बाद ईद मिलन का अहतमाम किया गया। ईद मिलन के अहतमाम में कहा तो ये जा रहा था कि ये ईद मिलन जो है ये नमल दोस्तों की शाम होगी, नमल दोस्तों की रात होगी, क्योंकि हैदराबाद की रातें बड़ी सुहानी रातें होती हैं। तो इस हवाले से शाम और रात को जो है एक साथ मिलाया गया था और उसमें नमल से मोहब्बत करने वाले नमल दोस्त जो हैं उन्होंने शिरकत करनी थी। वो नमल की ये नशिश जो है ईद मिलन के हवाले से हुई और उसमें तकरीबन तमाम शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले नुमाइंदा अफराद ने शिरकत की। ख्वाह बाज़ार की अंजुमनों के लोग हों या समाजी अंजुमनों के लोग हों या तालीम के मैदान में काम करने वाले हों या कारोबार करने वाले हों या जो है वो मुख्तलिफ़ चीज़ों को प्रमोट करने वाले हों, वो तमाम के तमाम वहाँ, और उसके साथ साथ कुछ सियासी शख्सियात भी वहाँ मौजूद थीं। तो हुआ ये कि गुफ्तगू का आगाज़ हुआ और गुफ्तगू का आगाज़ ये जो महफ़िल थी वो जिस तरह से मैंने अर्ज़ किया कि नमल के सब्ज़ व शादाब लॉन पर इसका एहतमाम किया गया था और उसी तरह से बहुत ही अच्छे मूड के साथ नमल दोस्त वहाँ जमा हुए और फिर जो है गुफ्तगू शुरू हुई। नमल में ये जो तकरीब थी वो गुफ्तगू शुरू होने के साथ साथ लोगों की शिरकत तो वो नशिस्त के बजाय जलसे की शक्ल इख्तियार कर गई और इस मौके पे जो भी हाज़रीन थे वहाँ उन्होंने अपने दिल खोल के अपने ख़यालात का इज़हार किया। न सिर्फ इज़हार किया बल्कि बहुत सारों ने तो दिल के फपोले फोड़े और बाज़ ने तनक़ीद की, बाज़ ने जो है कसर नफसी से काम लिया और बाज़ ने जो है वो तजावीज़ पेश की। बिलाखिर हुआ ये कि ये सारे मामलात डिस्कस होने के साथ साथ इतना तूल पकड़ गए कि हर शख्स ये चाह रहा था कि वो ज़्यादा से ज़्यादा लंबी तकरीर करे। उस तकरीरी मुकाबले में जो है हैदराबाद की सड़कों से मुताल्लिक़ बात की गई। सड़कों की जो शकिस्ता सूरत हाल है, जगह जगह सड़कें टूटी हुई हैं, गड्ढे हैं और सीवरेज का पानी है, उस पे बड़े तफसील से जो है वो रोशनी डाली गई। साथ ही साथ जो हेस्को की जानिब से शहर को बिजली की किल्लत का और लोड शेडिंग का जो अज़ियत का सामना करना पड़ रहा है उस पर भी दिल खोल के बात की गई। फिर साथ ही साथ सेहत व सफाई की बात की गई कि बल्दिया की सेहत व सफाई जो है वो ना होने के बराबर है। फिर उसी में इंतज़ामिया की कारकर्दगी पर भी रोशनी डाली गई। पुलिस की जानिब से जो इक़दामात होते हैं उस पर भी रोशनी डाली गई। तो गर्ज़ ये कि किसी भी शोबे को मतलब ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम शोबाए ज़िंदगी के ऊपर बड़ी सहर हासिल और तफसीली गुफ्तगू की गई। इस मौके पे जो है मैं भी वहाँ मौजूद था। मैंने इब्ने इंशा की तरह जो है वो अपने आप को जो है वो उस सारी गुफ्तगू में जो है बाहैसियत ऑब्ज़र्वर अपने आप को जो है पेश किया। तो मैं आज इस हमारी तवज्जो तलब के हवाले से तवज्जो तलब के तवस्सुत से आपकी खिदमत में ये पेश करना चाह रहा हूँ कि ये जो हैदराबाद के नुमाइंदा अशख़ास
جیسا میں نے عرض کیا کہ تمام شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے تھے. انہوں نے جو باتیں کی یقیناً ان کی باتیں دل کو لگنے والی تھیں, اور وہ نہ صرف دل کو لگنے والی تھیں, ان چیزوں کی ضرورت تھی. اور میں اس ضرورت کے پیش نظر نمل حیدرآباد کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے شہر کے باسیوں کو ایک ایسا پلیٹ فارم فراہم کیا کہ جو نہ صرف صحت مند تنقید کر رہا تھا بلکہ اپنی تجاویز بھی پیش کر رہا تھا, اور ان تجاویز کو اگر مرتب کر کے کسی پالیسی دینے والے ادارے کو دیا جائے تو یقیناً بہتری آنے کے لیے سوچا جا سکتا ہے, یا بہتری آنے کا تصور کیا جا سکتا ہے. تو قابل مبارکباد ہے نمل کہ جس نے ایسا کیا. تو میں عرض کروں کہ یہ حیدرآباد جو ہے وہ آپ سب اگر 50 کی دہائی میں جائیں, 60 کی دہائی میں جائیں, تو حیدرآباد کی جو راتیں تھیں, حیدرآباد کی جو شامیں تھیں, وہ تو سب کانٹیننٹ میں مشہور تھیں. اور ان راتوں کے حوالے سے سب کانٹیننٹ کے بڑے بڑے شہروں میں جو ہے, اب سے پاکستان بننے سے پہلے جو ہے وہ وہاں کے بڑے بڑے شہروں کے راجہ مہاراجہ جو ہیں وہ گرمی کے موسم میں بالخصوص حیدرآباد آیا کرتے تھے, اور حیدرآباد کی ان ٹھنڈی ٹھنڈی شام اور رات سے لطف اندوز ہوتے تھے. تو آج بھی حیدرآباد کے لیے, حیدرآباد کے باسیوں کا یہی تصور ہے کہ کاش کسی طرح سے وہ پرانا حیدرآباد جو جس کی سہانی شامیں ہوا کرتی تھیں اور دل فریب راتیں ہوا کرتی تھیں, وہ واپس آ جائے. وہی ٹھنڈی ہوائیں ہوں, اور وہ جو وہ ٹھنڈی اور زبردست قسم کی خنکی والی رات ہو کہ اگر چھتوں پہ جا کے سویا جائے تو یقیناً آج بھی یا اس دور میں بھی رات کو اوپر سے چادر لینے کی ضرورت پڑتی ہے. تو میں عرض کروں کہ اس ساری گفتگو کا محور یہ تھا کہ حیدرآباد کے شہریوں کو, حیدرآباد کے افسران کو, حیدرآباد سے تعلق رکھنے والے سروس ڈیلیوری دینے والے اداروں کو ان کی ذمہ داری کی طرف توجہ دلائی جائے, اور انہیں یہ صلاح دی جائے کہ وہ اپنی ذمہ داریوں کو کس طرح سے بہتر طریقے سے ادا کر سکتے ہیں. تو میں اس میں صرف یہ عرض کروں گا کہ جو میں نے ان پوری گفتگو سے جو میں سمجھا یا جو میں نے نچوڑ نکالا, تو میری ناقص سی رائے میں جو بات سمجھ میں آئی وہ یہ تھا کہ حیدرآباد کے سب سے پہلے حیدرآباد کے شہریوں کو جو ہے اپنی جو معاشی اور سماجی اور فلاحی ذمہ داریاں ہیں, ان ذمہ داریوں کو محسوس کرتے ہوئے یہ جو چیزوں کو اون کرنے والا سلسلہ ہے کہ آپ ہر چیز کو, خواہ وہ آپ کا گھر ہو, خواہ وہ آپ کا محلہ ہو, خواہ وہ شہر ہو, شاہراہ ہو, گلی ہو, اسکول ہو, پلے گراؤنڈ ہو, پارکس ہوں, ان سب کو اون کرنے کی ضرورت ہے. ان سب کو ایسا سمجھنا ہے کہ جیسے آپ کی یہ ذاتی چیزیں ہیں, اور ان کی دیکھ بھال کرنا, اس میں بہتری لانا, یہ آپ کی ذمہ داری ہے. سب سے پہلے تو شہریوں کو اون کرنا ہوگا, اور ساتھ ہی ساتھ جب شہری اون کرنا شروع کریں گے تو یقیناً سروس ڈیلیوری والے ادارے بھی بہرحال اس طرف سوچنے لگیں گے کہ اب جو ہیں وہ مالکان کھڑے ہو گئے ہیں, اور مالکان چاہتے ہیں کہ شہر میں سدھار آئے, شہر میں جو سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں شہریوں کو اس میں بہتری آئے. اب چاہے وہ صحت و صفائی ہو, سیوریج کا معاملہ ہو, بجلی کی فراہمی ہو, اسکول میں تعلیم کا ہو, اور کھیل کے میدانوں کا استعمال ہو, تو یہ ساری چیزیں
بغیر آن کیے ہوئے بغیر یہ سمجھے کہ یہ ہماری اپنی ہے بہتر نہیں ہو سکتی. یہی ان سب کی سوچ کا محور تھا, یہی اس بات کا نچوڑ تھا. اسی کے ساتھ میں آپ سے مگر ایک درخواست کے ساتھ کہ حیدرآباد نیوز کو یوٹیوب چینل پہ, ہمارے اس پروگرام کو یوٹیوب چینل پہ سبسکرائب کریں اور فیس بک پہ لائک کریں اور اپنی تجاویز سے ضرور آگاہ کریں تاکہ ہم پروگرام میں بہتری لا سکیں. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا, پھر کسی اور پروگرام میں ملاقات ہوگی. برج پاور بیٹری RSMD انٹرنیشنل USA کے اشتراک سے پاکستان میں تیار کی گئی پہلی بیٹری, جسے بنایا گیا ہے انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے مطابق 99.99% پیور لیڈ سے تیار کردہ, جس میں ہے ورلڈ کلاس سنتھیٹک اور گلاس فائبر شیٹ جو پریونٹ کرے شارٹ سرکٹ کو اور دے لمبی لائف. برج پاور بیٹریز, کوالٹی فار ایور.